एक मिनट के लिए तसव्वुर कीजिए कि एक एटम बम बनाने में कितना वक्त लगता है, महीने, साल या दहाइयाँ। मगर यार ईरान के पास वो सब कुछ है जो एटम बनाने के लिए दरकार होता है, जो एटम बम के लिए चाहिए होता है। 440.9 किलोग्राम 60% अफसुदा यूरेनियम और 4 बड़े जोहरी तनसीबात ईरान के पास हैं। हजारों सेंट्रीफ्यूज unveiled the country's newest advanced nuclear centrifuge in a ceremony to mark the National Nuclear Technology Day. जो एक कौम जो दहाइयों से मेहनत कर रही है, इस मकाम तक पहुंचने के लिए स्ट्रगल कर रही है, लेकिन क्या आप ईरान वाकई एटम बम बनाना चाहता है या नहीं? क्या इसके पास वो सलाहियत मौजूद है जो एक एटम बम बनाने के लिए होती है? और 1950 में अमेरिका की मदद से होने वाला ये सेक्टर यानी कि जो एटमी प्रोग्राम है, और ये प्रोग्राम आज की इस खूनरेज़ी जंग में कैसे तब्दील है। और इस खूनरेज़ी जंग में ना सिर्फ पूरा खित्ता बल्कि पूरा मिडल ईस्ट, जो अरब ममालिक जितने भी हैं, सऊदी अरब, कतर, बहरीन, ओमान, सब इसकी जद में आ चुके हैं। बल्कि ना सिर्फ ये मिडल ईस्ट पूरा आ चुका है बल्कि पूरी दुनिया की जो इकॉनमी है वो इसी गैर तवाज़ुन हो चुकी है सिर्फ इस खित्ते की वजह से। तो आइए जानते हैं कि जो ईरान का एटमी प्रोग्राम है उसने किस तरह पूरी दुनिया की जो इकॉनमी है उसको गैर मुतवाज़िन बना चुका है। तो आइए ले जाते हैं आपको एक ऐसी तारीख के अंदर जो आप सबकी आंखें खोल देगी। लेकिन हम आपको चंद मिनट के अंदर इस सारे का खुलासा करके बताएंगे कि ईरान को जो एटमी प्रोग्राम है वो कितना हसीयत रखता है। आपको ये सुनकर बड़ी हैरानगी होगी कि जो ईरान का जो एटमी प्रोग्राम है वो अमेरिका की मदद से ही शुरू हुआ था। तो देखिए 1950 के अंदर अमेरिका ने एक प्रोग्राम शुरू किया। उस प्रोग्राम का नाम रखा गया एटम्स फॉर पीस, यानी कि जोहरी तवानाई। इस तवानाई का मकसद क्या था कि दुनिया भर के अंदर एनर्जी को फ़रोग़ देना और इसके अंदर बिजली पैदा करना और पुरअमन मकासद के साथ। लेकिन ईरान के अंदर रज़ा शाह पहलवी ने अमेरिका के साथ एक सिविल न्यूक्लियर जो है वो इत्तेहाद किया, यानी कि मुआहदा किया। तो उस वक्त अमेरिका सबसे बड़ा ईरान का इत्तेहादी था। रज़ा शाह पहलवी ने अमेरिका के साथ मुआहदा तो किया था, लेकिन उसका मकसद ये था कि जो एटम्स फॉर पीस का प्रोग्राम है उसके ज़रिए मुल्क भर में बिजली पैदा करना और ज़राअत के मैदान में तरक्की करना और टेक्नोलॉजी के मैदान में भी इम्प्रूवमेंट लाना, उन सब का मकसद ये था शुरू के अंदर जो यानी कि मुआहदा हुआ था अमेरिका के साथ। तेहरान यूनिवर्सिटी के अंदर 5 मेगावाट रिसर्च रिएक्टर लगाया गया था जो कि अमेरिकन कंपनी की तरफ से भी बनाया गया था। तो 1917 की दहाई में ईरान ने NPT यानी न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी पर भी साइन किए थे। efforts to undermine the nuclear deal that they claim to support. Meanwhile, Iran threatens to leave the non-proliferation treaty and officials publicly question Iran's nuclear doctrine. इस मुआहदे के अंदर यानी ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम को हासिल करने की जो है सआदत हासिल हुई। रज़ा शाह पहलवी के ख्वाब तो बहुत बड़े थे। उनका ख्वाब ये था कि 23 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो कि 23,000 मेगावाट बिजली पैदा करें। ये उस वक्त की सबसे बड़ी वसी जोहरी तोसी थी। लेकिन फिर वक्त आया 1979 में। इस दौर को कहा जाता है इस्लामी इनकलाब। रज़ा शाह पहलवी का जो है वो इक़्तिदार चला गया। उसके बाद अमेरिका जो है वो ईरान का दुश्मन बन गया। आयतुल्लाह खमेनी ने जोहरी प्रोग्राम है उसको गैर इस्लामी करार देकर मकरबी जो लोग थे ईरान के अंदर वो सब भी उनको निकाल पा रहेगा। वो जो जोहरी प्रोग्राम है वो प्रैक्टिकली रुक गया। फिर उसके बाद आती है 80 के अंदर 1988 के दरमियान जो जंग हुई इराक और ईरान के दरमियान। सद्दाम हुसैन ने बहुत सारे मिसाइल ईरान के लिए इस्तेमाल किए, कीमियाई हथियार उसके अंदर भी इस्तेमाल हुए। तो ईरान के पास इसका कोई जवाब नहीं था। तो इस जंग के बाद ईरान को ये समझ आ चुका था कि अपने दिफा के लिए और अपनी ज़रूरत के लिए हथियार को होना लाजिम होता है जो मुल्क को मजबूत बनाती हैं। तो 1980 की दहाई के आखिर में खुफिया कोशिशें शुरू हुई, प्रोग्राम दोबारा जिंदा करने का इरादा किया गया। फिर 1987 के दरमियान ईरान और पाकिस्तान के अंदर सेक्रेटली वायदा होता है। इसके अंदर क्या होता है कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जो उसका नेटवर्क होता है वो ईरान को सेंट्रीफ्यूज और बहुत सारी चीज़ें फराहम करता है। इसके अंदर मशीनरी भी होती है, यूरेनियम भी होती है, अफसूदा भी होती है जो एक बम के लिए जोहरी प्रोग्राम के लिए चीज़ें ज़रूरत होती है। तो इसके बाद ईरान ने भी सेक्रेटरी तौर पर नतंज और इराक में अपनी जोहरी तनसीबात बनाना शुरू कर दी। तो रूस के साथ भी उनका एक मुआहदा हुआ था जिसको बशेरा पर प्लाट कहा जाता है। ये सब कुछ मगरबी इंटेलिजेंस की सबकी नज़रों में उज्जवल था, लेकिन ईरान उस वक्त छुपके से प्रोग्राम अपना बना रहा था। लेकिन 2002 में सब कुछ बिल्कुल तब्दील हो गया। उसके बाद होता क्या है कि 2002 के अंदर ईरानी हस्ब इख्तलाफ के ग्रुप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक बड़ा ही इंकशाफ किया जिन्होंने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। उन्होंने कहा कि नतंज और इराक की खुफिया तनसीबात जो है जोहरी प्रोग्राम के लिए काम कर रही है। लेकिन दुनिया हैरान हो गई। दुनिया ने IAEA की मायने शुरू हुए। 2003 के अंदर एक ऐसा मोड़ भी आया कि आयतुल्लाह खमेनी ने फतवा
فتویٰ دیا کہ ہم ایٹمی ہتھیار رکھے ہوئے ہمارے لیے حرام ہے. یہ فتویٰ آج بھی ایران کا جو سرکاری موقف ہے. اور اسی سال مغربی طاقتوں سے مذاکرات ہونا شروع ہو گئے تھے. تو ایران نے بھی عارضی طور پہ جو ہے افسودگی رکوا دی تھی. لیکن 2005 میں احمد نیاز صدر بنے. افسودگی دوبارہ شروع ہوئی اور بین الاقوامی تنازع جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گیا. 2006 کے اندر اقوام متحدہ نے ایران پر بہت ساری پابندیاں لگا دی اور ایک اور انکشاف آیا کہ فردو کی خفیہ زیر زمین تنصیبات پہاڑ کے اندر بنی ہوئی ہیں. 2009 کے اندر ایک بڑا انکشاف ہوا کہ فردو کی خفیہ جو زیر زمین تنصیبات ہے وہ پہاڑ کے اندر بنی ہوئی ہے. تو اس دوران سنٹیکس وائرس نے ایرانی سینٹریفیوج کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا. چوری سائنسدان قتل ہونے لگے. ایران پر سائبر اور فزیکل دونوں طرح سے جو ہے وہ حملے ہونا اور جنگیں ہونا شروع ہو گئی تھی. اس کے بعد جو ہے وقت گزرتا گیا. کچھ سال بیتنے کے بعد 2013 کے اندر حسن روحانی صدر بنے. انہوں نے ایک نعرہ لگایا کہ مذاکرات سے جو ہے وہ مال نکالا جائے. تو 1.5 سال کی یعنی کہ مشکل مذاکرات میں وین جنیوا مسقط اور آخرکار 14 جولائی 2015 میں تاریخی دن آیا کہ جب ایران نے بڑی طاقتوں سے ایک معاہدہ کیا. امریکہ، برطانیہ، فرانس، روس، چین، جرمنی کے درمیان ایک JCPOA کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا. تو JCPOA کا مطلب ہے کہ جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن. تو اس معاہدے کے تحت کچھ خاص شرائط رکھی گئی کہ یورینیم اور افسودگی 3% تک محدود رکھی جائے. ذخائر جو ہے وہ 300 کلومیٹر سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے. سینٹریفیوج کی تعداد ہے وہ 6000 سے کم ہونی چاہیے. فردوں کی تنصیبات بند ہونی چاہیے اور عراق کا جو ریئیکٹر ہے اسے تبدیل کر کے اور بدلے میں ایران کی جو سب پابندیاں ہیں وہ اٹھا لی جائیں. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ایران کی معیشت ہے آہستہ آہستہ باہر ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو IEA کی تصدیق کر رہا تھا کہ ایران معاہدے پر پورا اتر رہا ہے. پھر ایسا وقت ہے کہ 8 مئی 2018 میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا کہ امریکہ یک طرفہ طور پہ اس معاہدے سے نکل رہا ہے. پابندیاں دوبارہ لگ گئی. ایران نے صبر کا سہارا لیا لیکن 1 سال انتظار کیا. پھر 2019 میں معاہدے کے خلاف ورزیاں کرنا شروع کر دی. پھر اس کے بعد قاسم سلیمانی کو 2020 کے اندر بھی قتل کر دیا گیا اور جو کشیدگی وہ ایران کے اندر عروج پکڑ گئی. پھر اس کے بعد ایران نے 60% تک آسودگی جو ہے وہ اکٹھی کرنا شروع کر دی. 60% کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ کہ ایٹم بم بنانے کے لیے 90% آسودگی چاہیے ہوتی ہے. 60% سے 90% تک جانے میں ٹیکنیکلی طور پہ صرف چند دن ہی لگ سکتے ہیں. اس کے بعد ایران جو ہے وہ ایٹم بم بنانے کے قابل ہو سکتا ہے. IAEA کی رپورٹ کے مطابق ایران کے پاس جو ہے 440.9 کلو گرام جو ہے 60% افسودگی یورینیم اگر مزید افسود کیا جائے تو 10 ایٹم بم بنائے جا سکتے ہیں. تو ایران واحد ایک غیر ایٹمی ریاست ہے جو 60% تک کر رہی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ امریکہ اور اسرائیل نے مشترکہ طور پہ ایران پر حملے کرنا شروع کر دیے جو کہ ایران کی جوہری تنصیبات کو کافی زیادہ نقصان پہنچا. تو اس کے حملے کے اندر نتنز، فرتوق، اصفہان پر شدید بمباری کی لیکن یہ حملے کامیاب نہ ہو سکے پوری طرح. لیکن امریکی انٹیلیجنس ایجنسی رپورٹ کے مطابق ان حملوں سے ایران کا پروگرام جو ہے وہ چند ماہ تک تاخیر ہو سکتا ہے. پھر اس کے بعد ایران کیا کرتا ہے؟ خاموشی سے وہ جو ہے وہ تعمیر کرنا شروع کر دیتا ہے. چلرز یعنی کولنگ سسٹم وہ واپس زیر زمین کے اندر لایا جاتا ہے. فروری 2026 کے اندر عمان میں مذاکرات جو ہے وہ چل رہے تھے. ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ معاہدہ قریب ہے لیکن IAEA کے سربراہ رافیل گروسی اس مذاکرات کے اندر خود موجود تھے. لیکن یہاں پہ ایک حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ ایک اسرائیلی دفاعی اہلکار نے خبر دی کہ حملے کی جو منصوبہ بندی ہے وہ مہینے پہلے طے ہو چکی تھی یعنی کہ مذاکرات کے دوران ہی. اس کے بعد 28 فروری 2026 کے اندر جو اسرائیل اور امریکہ نے مشترکہ طور پہ ایران پر حملہ کیا تھا تو اس کے اندر آیت اللہ خامنائی بھی ان کی موت واقع ہو گئی اور جو اعلیٰ کمانڈر تھے ایران کے وہ ان کے بھی موت واقع ہو گئی. تو اس کی وفات کے بعد جو ہے وہ مجتبیٰ جو ان کے صاحبزادے ہیں وہ نئے رہبر کے طور پر مقرر کیے گئے. تو IEA کی تشویش کے مطابق ایران کے جو جوہری مقامات ہیں ان تک رسائی حاصل کرنا ناممکن ہے. اگر آج کی صورتحال کیا ہے دیکھا جائے تو ایک سوال ہے کہ کیا ایران ایٹم بم بنا سکتا ہے یا نہیں. ٹیکنیکلی طور پہ تو ہاں کیونکہ ایران کے پاس ہے 440.9 کلو 60% یورینیم موجود ہے جو بریک آؤٹ ٹائم بم بنانے کے وقت ماہرین کے مطابق ایک ہفتے سے بھی کم کا وقت لگے گا. اور دوسرا سوال یہ کہ کیا ایران بم بنا رہا ہے اور IEA کہتا ہے کہ ایران یعنی کہ بم نہیں بنا رہا. تو رافیل گروسی کے مطابق کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ایران بم بنا رہا ہے یا نہیں. تو امریکی انٹیلیجنس بھی یہی کہتی ہے کہ تلسی گروپ ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس نے مارچ 2026 میں تصدیق کی کہ ایران فعال طور پہ بم نہیں بنا رہا.
رہا۔ تیسرا سوال یہ کہ کیا ایران بم بنانے کی کوشش کر رہا ہے یا چاہتا ہے یا نہیں چاہتا؟ اس سے مشکل سوال ہے۔ ایران کا موقف پہلے سے واضح ہے کہ آیت اللہ خامنئی کا فتویٰ ہے کہ صدر مسعود پزشکیان نے حال ہی میں کہا کہ ایٹم ہتھیار کے الزامات جھوٹے ہیں، مگر ماہرین کی جو رائے مختلف ہے، اس کے اندر مختلف ماہرین کہتے ہیں کہ ان حملوں نے ایران کو نیوکلیئر گورننس دی ہے، مطلب کہ اب ایران کی بقا کے لیے بم بنانا ضروری ہو چکا ہے۔ اگر ایران ایٹم بم بنا لیتا ہے تو خطے کے اندر ایک دوڑ شروع ہو جائے گی۔ تو سعودی عرب نے کہا اگر ایران بنا لے گا تو ہم بنا لیں گے، تو ترکی نے کہا کہ اگر دوسرا بنا لیں گے تو ہم بنا لیں گے، تو مصر نے کہا کہ اگر یہ بنا لیتے تو ہم بنا لیں گے۔ تو اگر ایران بم بنا بھی لے تو اس کے بعد خطے کے اندر ایک ایسی دوڑ شروع ہو جائے گی کہ وسط کبھی پرسکون نہیں ہوگا۔ دوسرا حال یہ کہ مگر مذاکرات کا جو رستہ ہے وہ مشکل ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ ایران پورا جو پروگرام ہے وہ ختم کرے، ایران مگر چاہتا ہے کہ اس پہ جو پابندی ہے وہ فاصلہ طور پہ ختم کی جائے۔ تو IAEA کے سربراہ کا انتباہ ہے کہ فوجی کارروائی سے طویل مدتی یقین دہانی نہیں ملتی، بمباری سے بھروسہ نہیں بنتا۔ تو ایران کا جو جوہری پروگرام ہے وہ صرف ایک ملک کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے۔ اس کا حل بمباری سے نہیں بلکہ بات چیت سے ہی نکلے گا۔ بم سے تباہ نہیں ہوتے کیونکہ علم اور تجربہ بم سے تباہ نہیں ہوتا۔ ایران کے پاس آج وہ سب کچھ ہے، علم، تجربہ اور 440 کلو یورینیم۔ آخر میں صرف ایک ہی سوال ہے آپ کے لیے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایران بم بنائے گا یا نہیں بنائے گا؟ آپ اپنی رائے کامنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیے۔ شکریہ۔